अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। क्या हाल है आप सबका? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। और आखिरकार 2-3 दिन बारिशों के बाद फाइनली जो है वो धूप निकल ही आई है। तो आज अच्छी थी धूप, बड़ी मज़े की लग रही थी, स्पेशली जब ये सर्दियों की बारिश के बाद धूप निकलती है ना, बड़ा अच्छा लगता है। तो जी, आज मैं बना रही थी बच्चों के लिए, मैंने पुलाव भी बनानी थी। और जो आज मैंने कहा आप लोगों के साथ एक वज़ीफ़ा शेयर किया जाए। जो रमज़ान की चाँद रात, अब रमज़ान की चाँद रात वो है जो जिस रात को रमज़ान का चाँद नज़र आएगा, यानी उस वक़्त मगरिब के वक़्त आपने जो है ये पढ़ना है, मैं जो आप लोगों को बताऊँगी। और अच्छा, ये मैंने खुद भी जो पिछले साल पढ़ा था, बहुत अच्छा है, इसमें आपकी रिज़्क़ में बहुत बरकत होती है और रोज़ी में बड़ी बरकत होती है। अल्लाह ताला जो है सारा साल करता है, बरकत जो है वो बहुत होती है। रमज़ान की चाँद रात, ठीक है? जब रमज़ान का चाँद नज़र आएगा आपने मगरिब के टाइम, तब ये वज़ीफ़ा जो है वो पढ़ना है। छोटा-सा वज़ीफ़ा है, सिर्फ़ एक ही दिन पढ़ना है, उसी दिन पढ़ना है। और बहुत ही छोटा-सा है, कोई इतना बड़ा नहीं है, तकरीबन 15 से 20 मिनट लगेंगे। और अच्छा, इससे पहले मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी, वज़ीफ़े की थी, जो काफ़ी लोगों ने पसंद भी की। थैंक यू सो मच उन सबका जिन्होंने पसंद की। और उसके नीचे मुझे बड़े अच्छे-अच्छे पॉज़िटिव कमेंट आए। वैसे तो मुझे सब वीडियोज़ के नीचे पॉज़िटिव कमेंट आते हैं माशाल्लाह से। और खैर, लेकिन मुझे उसके नीचे ना 2-3 ऐसे कमेंट्स आए जो मुझे बड़े अजीब से लगे। अच्छा, मुझे एक लेडी का कमेंट आया था कि जी, मतलब मेरे हस्बैंड जो हैं वो अम, अपने घर वालों पे मतलब अपने भाइयों पे पैसा खर्च करते हैं, अपनी मदर पे पैसा खर्च करते हैं और अपने भांजे भतीजों पे पैसा खर्च करते हैं, तो मतलब वो उनकी कदर नहीं करते, फ़ुज़ूल को ऐसा वज़ीफ़ा बताएँ कि वो फ़ुज़ूल खर्ची ना करें। और इसके अलावा मुझे एक कमेंट ऐसा आया था कि एक लेडी कह रही है कि मैं बहुत ज़्यादा वज़ीफ़े करती हूँ लेकिन मेरी कोई दुआ कबूल नहीं होती। तो मुझे बड़ी हैरानगी हुई, यार इतने वज़ीफ़े, मतलब बहुत ज़्यादा वज़ीफ़े। देखिए, जब आपको मैं आज एक बात बताती हूँ, जब हम कहीं जॉब के लिए जाते हैं, फ़र्ज़ करें अगर हम टीचिंग के लिए कहीं जा रहे हैं, पहले तो वो 3 दिन हमारा डेमो लेते हैं, अगर हम उन्हें पसंद आ जाते हैं तो वो हमें रख भी लेते हैं। और अगर हमें कोई रख लेता है, तो सैलरी वो हमारे हाथों में फ़ौरन नहीं थमा देता, ठीक है ना? फ़ौरन हमारे हाथों में जो है, ज़ाहिर है हमें जो है 1 मंथ वो देखते हैं, काम करते हैं, फिर लास्ट में मंथ के जाके ही हमें सैलरी मिलती है, तो पूरा महीना हमें वेट भी थोड़ा-सा करना पड़ता है, तो उस सैलरी के लिए। तो इसी तरह होता है कि यार, जब हम कोई वज़ीफ़ा करते हैं ना, तो अल्लाह ताला से, मतलब आप पहले तो पूरा यकीन, अब आप अगर कहीं काम कर रहे होते हैं तो पूरे यकीन के साथ काम करते हैं ना कि हमें एंड में मिलेगी सैलरी। तो यही बात होती है कि जब भी आप कोई वज़ीफ़ा करें, पहली बात तो यार मेरी बहनों, मैं बार-बार कहती हूँ, पूरा यकीन के साथ करें और बेबहा वज़ीफ़े ना करें। यार, आपको कितनी दफ़ा मैंने कहा है कि एक ही वज़ीफ़ा करें। ये मैं जो देखती हूँ, सुबह आप लोग सूरत रहमान का वज़ीफ़ा कर रहे होते हैं, शाम को कोई सूरत यासीन का वज़ीफ़ा कोई पढ़ रहे होते हैं, तो देखिए इतने वज़ीफ़े एक साथ नहीं करने चाहिए आप लोगों को। इससे आपका क्या होता है ना, उल्टा हो जाता है, नुकसान हो जाता है। फ़ायदा होने की बजाय नुकसान हो जाता है। तो आप लोग, तरीका होता है, देखिए पढ़ना एक चीज़ को, सूरत रहमान पढ़ना, सूरत यासीन पढ़ना, ये अलग चीज़ है, लेकिन एक बेबहा वज़ीफ़े करना ये अच्छी चीज़ नहीं है। इतने वज़ीफ़े, इतनी तस्बीहां पढ़ना आपके लिए ही, मतलब वो काम जो है ख़राब हो जाता है, उल्टा हो जाता है। तो इतना जो है वो नहीं, बल्कि ये होता है कि आप मतलब एक कर लें, यकीन के साथ करें। यकीन के साथ, ठीक है ना? यकीन सबसे पहला अमल जो होता है ना, सबसे पहली शर्त जो होती है वो यकीन होता है। जैसे हमने कहीं जॉब करनी होती है ना, सबसे पहली क्या शर्त होती है जी, आप हम पे यकीन रखें। ज़ाहिर है हम ट्रस्ट करके ही उस अदारे में काम कर रहे होते हैं, तो यही बात है, हम ट्रस्ट करके ही अगर हम वज़ीफ़ा करेंगे यार, कोई यकीन रख के, तो तभी होगा। हम ये कह रहे हैं चलें ठीक है ये कर लेंगे, अगर इससे काम ना बना तो हम नेक्स्ट कोई कर लेंगे, ऐसे नहीं होता। यकीन रखें पूरा। और इसके अलावा ये है कि हम यहाँ पे बैठे कोई काला जादू तो कर नहीं रहे होते, ज़ाहिर है कि हमें दूसरे ही दिन उसका रिज़ल्ट मिल ले। तो ये होता है कि अल्लाह, वही बात आ गई, वो कहते हैं ना कि अल्लाह के घर देर है अंधेर नहीं है, तो थोड़ी-सी देरी हो ही जाती है। ज़ाहिर है अल्लाह ताला, अगर हमारी दुआएँ फ़ौरन कबूल नहीं हो रही, तो यकीनन कोई ना कोई भी उसमें मसलियत ही होती है। अल्लाह ताला, क्योंकि हमसे बेहतर तो अल्लाह ताला हमारे लिए अल्लाह ही सोच सकता है, उसे ही पता होता है कि हमारे लिए क्या बेहतर है। तो इसलिए जब भी आपने कोई वज़ीफ़ा करना है, पहली बात है, पहली शर्त यही होती है कि यार आपने यकीन के साथ करना है। और यही मैं आपको बार-बार कहती हूँ कि एक वज़ीफ़ा करने के बाद कम से कम उसमें आपने 2 महीने का गैप देना है, देन फिर उसके बाद जो है आपने करना है। वैसे तो इतने ज़्यादा वज़ीफ़े यार नहीं करने चाहिए। नमाज़ सब देखिए, एक मैं आपको एक बात बताऊँ, मैंने बहुत सी लेडीज़ ऐसी देखी हैं जो वज़ीफ़े कर लेती हैं बट वो नमाज़ नहीं पढ़ती। 5 वक़्त की नमाज़ उन्होंने पढ़नी नहीं होती और इशा की नमाज़ पढ़ लेती हैं जी जब वज़ीफ़ा करना होता है। ऐसा नहीं होता मेरी बहनों, नमाज़ पहली शर्त होती है। 5 वक़्त की पहले नमाज़ पढ़ें, फिर करें। तो ये है कि नमाज़ ज़रूरी होता है, ठीक है? और अब अल्लाह का शुक्र, अल्लाह जी, क्या कहते हैं, हमारा आगे रमज़ान आ रहा है माशाल्लाह से, जो महीना है बाबरकत, इसमें कोशिश करें यार 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ें। अगर नहीं है रूटीन, तो रूटीन बनाएँ, आहिस्ता-आहिस्ता रूटीन बन जाएगी। मेरी भी पहले नहीं थी,
میں مانتی ہوں بچوں کے ساتھ ٹائم نہیں ملتا، بڑی مصروفیت ہوتی ہے، لیکن آہستہ آہستہ جب آپ ایک اسٹارٹ لیں گی، فرض سے ہی اسٹارٹ لیں تو انشاءاللہ یہ ہے کہ ہو جاتا ہے، آہستہ آہستہ ہماری عادت بن جاتی ہے۔ تو خیر اب میں آپ سے جو ہے ہم بات کر رہے تھے کہ جب رمضان کا چاند نظر آئے گا، اس مغرب کے وقت آپ نے جو پڑھنی ہے 21 دفعہ سورۃ قدر پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، 21 مرتبہ سورۃ قدر پڑھنی ہے۔ بہت چھوٹی سی سورت ہے، کوئی اتنی لمبی نہیں ہے، بہت جلدی پڑھی جائے گی۔ 21 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے۔ اس کے علاوہ 3 دفعہ سورۃ فتح پڑھنی ہے۔ سورۃ فتح جو ہے وہ آپ نے 3 دفعہ پڑھنی ہے، اور سورۃ قدر جو ہے وہ 21 مرتبہ پڑھنی ہے آپ نے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ اس بابرکت مہینے کے صدقے، اس بابرکت مہینے کے وسیلے سے ہمارا جو ہے رزق میں اضافہ کر، ہمیں کسی کی محتاجی نہ ہونے دے۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں یہ سب سے بڑی بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کی محتاجی نہیں ہونے دیتا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہے کہ آپ نے دل سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہم ایک پورے یقین سے میں کہتی ہوں آپ نے کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی کی محتاجی نہیں ہونے دینی، ہمارے رزق میں اتنا زیادہ بے بہا اضافہ کرنا کہ بس ہم کسی کے محتاج نہ ہوں۔ تو باقی یہ ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وسیلہ بنانے والا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر کسی کی مشکلیں آسان کرے۔ رمضان آ رہا ہے، رمضان میں یار اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کو بھی جو ہے وہ یاد رکھیں، ٹھیک ہے، اور اس میں دوسروں کو بھی اپنے جو ہے اس میں یاد رکھیں، خاص کر غریبوں کا خیال رکھیں۔ میں وہی بات کہہ رہی ہوں، آپ نے رمضان میں پہلے روزے سے آپ نے یہ کام کرنا سٹارٹ کر دینا ہے۔ آپ نے جو ہے وہ صدقہ نکالنا ہے، صدقہ ہر حال میں جو ہے آپ نے نکالنا ہے۔ 10 روپے ہی صحیح آپ نے ڈیلی کے نکالنے ہیں۔ 10 روپے میں کہتی ہوں کوئی اتنی زیادہ نہیں ہوتے، ڈیلی روٹین میں آپ ظاہر ہے کوئی اتنی چیزیں ہم منگواتے ہیں رمضان میں، ڈیلی کچھ نہ کچھ منگوا رہے تو اس میں سے آپ 10 روپے نکال کے ایک ڈبے میں ڈال دیں۔ آپ اپنے گھر کے کسی مرد کو کہہ دیں، لیڈیز ہوتی ہیں ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں، یا 10 روپے نکال کے آپ ایک ڈبے میں ڈال دیں کہ یہ میرا صدقہ ہے ڈیلی کا رمضان کا۔ آپ دیکھیں گے 30 دن بعد آپ کو خود بخود عادت بن جائے گی۔ اب صدقہ تو نہیں ہے دیکھتا بھی آپ پاک ہیں یا پاک ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے بس 10 روپے نکال لیں اور ڈال دینے۔ کیا کرنا ہے جی، پوری فیملی کا صدقہ ہے 10 روپے، بہت ہے۔ اگر آپ کی حیثیت ہے آپ 50 روپے نکال سکتے ہیں، 50 نکالیں، 100 نکال سکتے ہیں، 100 نکال لیں ڈیلی کے جو بھی ہیں، لیکن آپ نے رمضان میں یہ کام ضرور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ کو میں نے بتایا ہے وظیفہ 21 مرتبہ سورۃ قدر، 3 دفعہ سورۃ فتح جو ہے آپ نے جب رمضان کا چاند نظر آئے گا مغرب کے وقت آپ نے یہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ مغرب کے وقت آپ نے یہ پڑھنی ہے جب آپ کا چاند رمضان کا چاند نظر آئے گا، اور دعا کرنی ہے اللہ تعالیٰ سے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کی دعائیں قبول کرے گا، سنے گا۔ اور باقی یہ ہے کہ اپنے صدقہ لازمی کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ جی میں بنا رہی تھی آج بچوں کے لیے پلاؤ، اور اس کے علاوہ پھر میرے سسر نے مجھے کہا کہ آپ ایسا کریں، مہمان آئے ہوئے تھے نیچے تو آپ سب کے لیے بنا لیں۔ میں نے کہا چلے میں بنا لیتی ہوں، آپ مجھے لا دیں گوشت وغیرہ، تو پھر میں نے سب کے لیے ہی بنا لی تھی۔ اور پلاؤ آلموسٹ میری تیار ہونے والی تھی یہاں پہ، اور پھر میں نے کہا چلے جو دہی ہے اس کے اندر بھی کچھ ڈالتے ہیں۔ اچھا میرا جو ہے ساتھ ساتھ کچن کی صفائی بھی ہوتی رہتی ہے، ساتھ ساتھ کلین کرتی رہتی ہوں کچن، کیوں ایک ہی دفعہ صبح میں نے برتن دھونے ہوتے ہیں، اس کے بعد میرا ہوتا ہے کہ یار کچن اب گندا نہ ہو، بس ساتھ ساتھ لگی رہتی ہوں۔ اور بچوں کے ساتھ بڑی مشکل ہوتی ہے دن میں، لیکن یہ ہے کہ ہو جاتا ہے آہستہ آہستہ، سارا کچھ ہی ہو جاتا ہے۔ باقی آپ لوگوں کے کامنٹس آتے ہیں، یار اتنی خوشی ہوتی ہے، یقین مانیں اتنی خوشی ہوتی ہے، میں کہتی ہوں میرے پاس الفاظ نہیں ہوتے کہ میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں۔ اتنے اچھے اور اتنے پازیٹیو کمنٹ ہوتے ہیں، اتنا مجھے موٹیویٹ کرتے ہیں، مطلب سارے آپ لوگ مجھے بہت موٹیویٹ کرتے ہیں۔ اور یقین مانے آپ کو نہیں پتا ہوتا، آپ کا ایک کامنٹ جو ہوتا ہے نا وہ مجھے بڑا موٹیویٹ کرتا ہے۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے میں بڑی تھک جاتی ہوں کہ یار نہیں ویوز نہیں آ رہے، نہیں ویڈیو نہیں بنانی، لیکن جب ایک ایسا کامنٹ آتا ہے نا کہ ماشاء اللہ اللہ آپ کو کامیاب کرے، آپ بڑے اچھے بلاگ بنا رہی ہیں، اب جیسا کہ میں پڑھ کے نا بندہ دل خوش ہو جاتا ہے، اور انسان کا دل کرتا ہے یار آپ ان کے لیے ویڈیو بنائیں، ایک ہی صحیح لیکن آپ کو دیکھنے والا تو کوئی ہے، تو بڑا اچھا لگتا ہے یار آپ لوگ اتنے اچھے اچھے کامنٹس کرتے ہیں، اتنی اچھی دعائیں دیتے ہیں۔ بس دعا کریں اللہ تعالیٰ جو ہے سب کے لیے آسانیاں کریں۔ اور باقی انشاءاللہ مجھ سے ایک بہن نے کہا تھا، کل میں نے ویڈیو بنائی تھی وہ گجریلے کی، جو میں نے وائرل ہیک ٹرائی کیا تھا، اور آپ لوگوں نے اگر نہیں دیکھی تو جا کے میری چینل پہ ویڈیو موجود ہے، وہ جا کے دیکھ لینا آپ لوگ وہاں پہ۔ اور مجھے اس میں ایک بہن نے کہا تھا آپ نیچے سے اپنے گھر کا، نیچے والے گھر کا جو ہے وہ ٹور دیں انشاءاللہ، پھر آپ لوگوں کو ضرور میں آپ لوگوں کو گھر کا بھی ٹور دوں گی۔ لیکن یہ ہے کہ ابھی ہماری رمضان آگے اسٹارٹ ہونے والا ہے، رمضان میں ڈیلی ولاگ جو آئیں گے نا، میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈیلی کی تصویر جو ہے ایک شیئر کروں گی جو ڈیلی رمضان کی ہوتی ہے، اور میٹھی میٹھی کی باتیں بھی ہوں گی ہماری رمضان میں۔ باقی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ایسے ہی اچھے اچھے ولاگ آتے رہیں گے۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور ڈونٹ فارگیٹ پریس دا بیل آئکن، ٹھیک ہے، بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا پلیز، ضرور کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
مجھے بھی میرے بچوں کو بھی، اور بڑا اچھا لگتا ہے میرے بچوں کو آپ لوگ اتنا پیار دیتے ہیں، حالانکہ میں اپنے بچوں کو بہت کم لے کے آتی ہوں ولاگ میں، زیادہ نہیں لے کے آتی، لیکن آپ لوگوں کی بڑی ہوتی ہے کہ آپ ڈیلی اپنے کوئی بچے لے کے آیا کریں ولاگ میں، مجھے بڑی فرمائشیں ہوتی ہیں، تو انشاءاللہ بچوں کے ساتھ آئندہ جو ہے میں کوشش کروں گی کہ ایک لائیو جو ہے ولاگ وہ ایسا بناؤں سارے دن کا، اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی آگے بھی، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔